بسم اللہ الرحمن الرحیم زمین و آسمان کو ثواب سے بھرنے والے اعمال کامل وضو کرنا آدھا ایمان ہے الحمدللہ ترازو کو بھر دیتا ہے اور سبحان اللہ اور اللہ اکبر آسمانوں اور زمین کو ثواب سے بھر دیتے ہیں اور نماز نور ہے اور زکوٰۃ دلیل ہے اور صبر روشنی ہے اور قرآن حجت دلیل ہے تیرے حق میں بھی اور تیرے خلاف بھی۔